अस्सलामुअलैकुम। सरे आईना के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल्ला जमाल। कराची की जब भी कदीम बस्तियों का जिक्र आता है तो सरे फहरिस्त लियारी होता है। लियारी जितना पुराना है उसके मसाइल भी उतने पुराने हैं। कई हुकूमतें आईं और गईं लेकिन मसाइल वहीं के वहीं हैं। गैंग वॉर ख़त्म हुई तो बेरोज़गारी, इंफ्रास्ट्रक्चर सभी तो ख़राब है। आइए इस हवाले से आपको दिखाते हैं एक रिपोर्ट। हर इलेक्शन में लियारी के अवाम पिछले 50 बरस से एक ही पार्टी को वोट देते और जितवाते आ रहे हैं, मगर 2018 में पीपल्स पार्टी के बजाय लियारी ने किसी और जमात को वोट दिया, मगर इसके बदले में वहां के रिहायशियों के साथ किए गए वादे वफा न हुए और लियारी को देखकर मालूम होता है कि वहां के रिहायशी किस हाल में हैं। लियारी कई सालों तक सियासी जमातों की सरपरस्ती में चलने वाले गैंगवार ग्रुपों की भेंट चढ़ता रहा। फिर एक वक्त ऐसा भी आया कि लियारी दहशत की अलामत समझा जाने लगा। यहाँ के रहने वाले पुरअमन शहरी भी दहशतगर्द तस्वुर किए जाने लगे। लियारी को जहाँ ना तो पीने का साफ पानी मयसर है, ना ही गैस और ना ही बिजली, और अगर बिजली है भी तो सिर्फ दिन में 4 घंटे के लिए। सेवरेज, सड़कों का इंफ्रास्ट्रक्चर, तजावजात, मनशियात, पान, उबलते गटर, टूटी फूटी सड़कें और तो और जो थोड़ा बहुत पानी पीने के लिए मयसर है उसको भरने के लिए भी लंबी कतारें। ये है आज के लियारी का असल चेहरा। 10 साल पहले यहाँ साबिक सदर आसिफ अली जरदारी के दौर में पानी की कमी को पूरा करने के लिए डिसैलिनाइजेशन प्लांट का ऐलान किया गया, जो आज तक एक ऐलान ही रहा। लियारी के नौजवानों की रगों में सरायत करता जहर मनशियात, जिसका कारोबार इस इलाके में बहुत से बाअसर सरपरस्तों की ज़ेर असर चल रहा है। लियारी के लोग कस्म पुरसी की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। इस बार वहाँ के लोगों में ये शऊर उजागर होता नजर आ रहा है और लगता है इस बार लियारी के अवाम उसको ही वोट देंगे जो उनके अनगिनत मसाइल हल करेगा। कई सालों तक लियारी को जराइम का गढ़ समझा जाता था और सितम ज़रीफ़ी ये है कि वहाँ के रहने वाले आम अफराद को जराइम पेशा समझा जाता था, जिसकी वजह से लियारी के दरीना मसाइल पसे पुश चले गए और लियारी मसाइलिस्तान बन गया। आइए जानते हैं वहाँ के रिहायशियों से कि वो अपने शबो रोज़ कैसे बसर करते हैं। सुना है कि लियारी में बिजली आती नहीं है। यहाँ पर दिन को बिजली होती है, ना रात को बिजली होती है। गैस नहीं होता है, गैस की भी बहुत मसले मसाइल है। ये लियारी में गैस नहीं है, डबल बिल आता है। गैस भी नहीं है, ना पानी है। कचरा कुंडी, आप देखो गली में देखो कचरा कुंडी बनी हुई है। गैस का जो है उसका कोई नामो निशाना है ही नहीं। गैस तो ये है कि समझ लो आटे में नमक है, सुबह चाय पका लो और 3 टाइम खाना होटल से मंगा लो। छोटे मासूम बच्चे और दिल के हार्ट के पेशेंट जो है वो पड़े हुए हैं बेचारा। तो कोई यानी का बिजली का कोई वो नहीं, हमारे पास इंतज़ाम नहीं है, बिल्कुल नहीं है। ये तकरीबन 8 महीने में मेरा अपना घर में मैंने एक चाय का कप भी नहीं बनाया गैस पे है। नहीं गैस आता भी नहीं, बिल आ जाता है। गैस नहीं है यार, गैस हम भर के बिल भी भर रहे हैं और समझ लो कि 5 रुपए के गैस भी नहीं मिल रहे हैं हमें और 5-5 हज़ार रुपये भर रहे हैं। रोजे वाले दिन जब से हमारा बिजली बंद किया गया हुआ है हुकूमत पाकिस्तान ने। हर कोई आते अपने मोबाइल के लिए, अब किसी के लिए केयर कोई भी नहीं है। नहीं बिजली है, नहीं गैस है, नहीं पानी है, नहीं महंगाई इतना है। कई साल हो गए गैस नहीं है, बिजली नहीं है। गरीब मर गई, गरीब भूख मर गई, गर्मी से मर गई, पानी से मर गई। ये 18 घंटे की लोड शेडिंग होती है यहाँ पे, ठीक है। कोई पूछने वाला और कोई बोलने वाला नहीं है यहाँ पे, ठीक है। वो गैस नहीं है, वो पानी। लियारी में लाइन का साफ पानी आता है। लाइन के पानी से कचरा पानी आ रहा है। ये पीपल्स पार्टी 36 साल से पीपल्स पार्टी इस सीट पे आ रहा है, क्यों नहीं कर रहा है? और 15 दिनों से पानी नहीं है हम लोग के घर में, ईमान से 15 दिन। गैस तो रमजान से नहीं है। पानी नहीं आता है, बिजली नहीं आता है, सुबह गैस नहीं आता है। अच्छा, लियारी वाले इस मरतबा किसी को वोट देंगे या इलेक्शन का बायकॉट करेंगे? नहीं, वोटिंग तो देंगे, इंशाल्लाह देंगे। और जो काम करेगा तो उसको देंगे, जो काम नहीं करेगा तो फिर कौन उनको देंगे? हम तो किसी को नहीं देंगे भाई, अपने पेट को देंगे वोट। पेट को पालेंगे, इनको वोट देंगे। जो घरों से बाहर कोई नहीं आता है, वोट के लिए तो दरवाजे खटखटाएंगे कि आ जाओ वोट दो। जो काम करेगा, अब जो देखने में आ रहा है, जो पीछे गुजर गया, जिसने क्या किया, मेरे ख्याल में हक उसी का बनता है। लियारी की बात आए ना जब, तो यहाँ पे किसी को वोट नहीं मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। आप वोट देने जाओ
या नहीं जाओ, आपकी वोटिंग पहले हो चुका होता है। 10-10 एनआईसियाँ घरों से लेते हैं और खुद ही भरते हैं यहाँ पे, चाहे मरा हुआ इंसान भी हो या चाहे वो बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखा हो या सिंध से। अभी तक फिलहाल देखें 4 लोड शेडिंग है, पानी नहीं है, गैस नहीं है, किसको दे बताए, किसका गला पकड़े हम? सिंध गवर्नमेंट ने जो है ना आटा जो है ना 100 रुपये किलो कर दिया और चीनी जो है 70 रुपये किलो कर दिया और घी जो है ना वो तकरीबन 200-250 का किलो, क्योंकि आवाम तो इसी में मर रही है ना बेचारी गरीब आवाम, इसी के बलबूते पे तो इलेक्शन में जो वोट देती है कि यार हमारा कुछ हो जाए, हमारा तो कुछ नहीं होता है ना। नहीं देंगे ही नहीं, कुछ नहीं देता, अपनी मेहनत करो जब खाओ। सबकी रोजी रोजगार लोग ने बंद किया है और हर टाइम देखो इमदाद ला रहे हैं तो कहाँ लगा रहे हैं? हमारा तो दिल ये कर रहा है कि वोट ही नहीं देवे ना, हमारे पास लियारी में कुछ भी नहीं है। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को देंगे, उसके दौर में हमें रोजगार भी मिला है, मैं खुद गवर्नमेंट का मुलाजिम हूँ। हम वोट उस आदमी को देगा तो मुल्क दिफा का होगा और काम करने का होगा, हम इसको वोट देगा। 25 साल से बस इलाकाई मसलों में ही उलझे हुए हैं, कभी गटर बंद है, कभी क्या है, कभी क्या है, बस 25 सालों से यही चल रहा है और टोपी ड्रामे ही चलते हैं। हर नया बंदा आता है वोट के लिए, हमें कोई नया टोपी पहना के चला जाता है। काम करेगा तो वोट देंगे, काम नहीं करेगा तो नहीं वोट देंगे। लाइट सही हुआ, गैस सही हुआ, पानी हुआ तो हम लोग उसको दे देंगे। मैं नहीं दे दूंगा, अपना मैं कह रहा हूँ नहीं दे दूंगा, बिल्कुल इन लोगों को वोट देना क्या, अगर वोट दे देना कोई वो गुनहगार सबसे बड़ा वही है। मुश्किल दे देखिए लोग बेजार है, हुकूमत से लोग बेजार है। ये मैदान ऐसा यहाँ जीतता है वो बंदा गायब हो जाता है। लियारी में मंशियात फरोशी बहुत फ़रोग पा रही है। हाँ बिल्कुल। इन मंशियात फरोशों की परवरिश कौन कर रहा है? मंशियात तो बहुत आम है, मेरे को जगह मालूम नहीं है, हम मंशियात का सामने नहीं जाते, लेकिन ये काम बहुत है। ये सरपरस्ती तो आसमान से मलक नहीं लेके आते, ये आसमान से नहीं उतर के आते, ये अफगानिस्तान से आते हैं, इंडिया से आते हैं या पाकिस्तान से आते हैं या बॉर्डर से आते हैं, ये गवर्नमेंट का काम है। पुलिस थाने वगैरह सब मौजूद है, उनसे पता करें। बाकी हम देख रहे हैं कि दिखते तो है, हाँ दिखते, ये गली परी भी हर जगह में। मेरा भाई है, मुझ पे 2 दफ़ा कातिलाना वार कर चुका है, यही नशे का आदी है, क्या कर सकता हूँ? ये खत्म नहीं होगा, ये बाप दादों से चलता आ रहा ज़माने से सिलसिला, ये खत्म होना ही नहीं है। ये चीज़ खत्म हो गई, पुलिस थाने खत्म हो जाएंगे। मनुष्यात का वादा पूरा हो रहा है, मनुष्यात आ रही है ज़्यादा। नौकरी दिया हुआ है ना, सारा चर्च पीते हैं, हीरोइन पीते हैं, ये तो नौकरी है लोगों की। मनुष्यत आम है, हर जगह पे देखो ना, गली में कितना पड़े हुए हैं। नौकरी तो अगर कोई मेहनत न करे तो उसे नहीं मिलेगी, कोई मेहनत करेगा, कोशिश करेगा तो शायद मिल जाएगी। नौकरी नहीं देता है, ना मर्दों को नौकरी देता है, ना औरत को नौकरी देता है, और गवर्नमेंट नौकरी है और सर्वे से वो निकलता है। यार नौकरियां तो पूरे कराची में किसी को नहीं मिलता है आसानी से, लियारी में कहाँ से मिलेगा नौकरी? जब तक अब असल में देखा जाएगा, लेकिन सर्विस का मसला जो है ना वो सियासी बुनियाद पर है। अब उनके पास कोटे हैं, अब वो कोटा किस तरह यूज़ करेंगे ये तो सिर्फ सियासतदान जानते हैं ना। इंडस्ट्रीज एरिया में जाते हैं नौजवान, काम नहीं है कि भाई हमारे पास इतना जो है नौकरी नहीं है। अच्छा, माजी में लियारी में समंदरी पानी साफ़ करने के लिए एक प्रोजेक्ट का ऐलान किया गया था, उस मंसूबे पर काम हुआ क्या? गटर का पानी आ जाता है, पक्की बात है, इसकी गारंटी, इसकी सबूत भी हम दे सकते हैं। गटर का पानी बहुत आता है, ये तकरीबन हम लोग जो मोटर स्टार्ट करता है 48 घंटे में पानी आता है ना, 1 घंटे के लिए, इसमें 20 से 25 मिनट गटर का पानी आता है, उसके बाद पानी आता है, पीने का काबिल नहीं है। हम तो छोटे से बड़े हो गए, बुढ़े होने वाले, अभी तक तो हमने अभी तक तो कहीं देखा ही नहीं है। कहीं मशीन भी नहीं रहेगी जो खारे पानी को मीठा पानी करे। पानी दो, पानी दो, साफ पानी दो। लियारी की विपदा आपने सुन भी ली और देख भी ली, और जो नहीं जानते थे उन्होंने जान भी ली। लियारी के मसाइल पर मीर का मिसरा है, जाने ना जाने गुल ही ना जाने, बाग तो सारा जाने है। हम जानने की कोशिश करते हैं सुनो न्यूज़ के सीनियर रिपोर्टर अरबाब चांडियों से कि सिंध हुकूमत के 12 ऐलानात के बावजूद लियारी के मसाइल अब तक हल क्यों नहीं हुए। अच्छा अरबाब चांडियो साहब, ये ज़रा बताइएगा कि सिंध हुकूमत ने ये ऐलान किया था कि लियारी का अपना डिसैलिनाइजेशन प्लांट होगा, उसका क्या हुआ, उस पर अमल हुआ? देखिए
हुक्मरान ऐलान करते रहते हैं और वो वायदा ही क्या जो वफा हो गया। लेकिन इस बात का अदराक हुक्मरानों को भी है कि अगर लियारी के साथ वायदा न निभाया तो लियारी रिएक्शन में क्या कर सकता है, उसने 2018 के इलेक्शन में साबित कर दिया था। लिहाजा लियारी को नज़रअंदाज करके कोई भी आगे बढ़ जाएगा, ये उसकी सोच हो सकती है। लियारी गद्दारी करने वाले को कभी माफ़ नहीं करता। लियारी में पिछले कई माह से गैस नहीं है, इसकी वजह क्या है? लियारी में गैस सिर्फ गैस का मामला नहीं है, लियारी में बिजली भी नहीं है, लियारी में पानी भी नहीं है और इसका कनेक्शन डायरेक्टली बिजली फराहम करने वाले इदारों से है। उनका ये इल्ज़ाम है कि जो लियारी के लोग हैं वो बिल नहीं देते। क्या सारी लियारी चोर है? क्या सारा लियारी बिजली का बिल नहीं देता? ये बात मानने जैसी नहीं है। ये इस इल्ज़ाम में थोड़ी सी सदाकत हो सकती है, बड़ी नहीं। लिहाजा लियारी में बिजली ना होने, पानी की कमी और गैस की तवील लोड शेडिंग से लियारी में एक बागियाना जहन बन गया है। लियारी के लोग बागी हो गए। लियारी के लोग चाहते हैं कि ये भी ले लो, वो भी ले लो, वो भी ले लो, लेकिन पानी दे दो, बिजली दे दो, गैस दे दो, क्योंकि बाज़ औक़ात तो लियारी में मैयत के लिए भी पानी नहीं होता। अच्छा अरबाब साहब, लियारी के अवाम ने एक सियासी जमात के साथ वफा की, उसे बदले में बेवफाई क्यों मिली? लियारी के साथ बेवफाई हुई है, लेकिन एक दफ़ा लियारी ने भी बेवफाई की है, ऐसी बात नहीं है। 2018 के इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का न वहाँ से MNA आ सका है न MP आ सका है। इस तरह के लियारी से ये तस्वर नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हार जाएगी। बहरहाल हारी तो है। अच्छा, ये बड़ा अहम सवाल है, ये वाज़ेह कीजिएगा कि लियारी में मंशियात फरोशी की सरपरस्ती कौन करता है? लियारी में मंशियात फरोशी की सरपरस्ती कोई एक नहीं कर रहा। एक वो गुरु हैं जो कि बरसों से यहाँ मंशियात की फरोख्त किए हुए हैं, दूसरे वो जो कि इस अमल से उनको फ़ायदा पहुँचता है। लियारी में पुलिस की सरपरस्ती अगर वो मिले हुए ना हो तो लियारी में मंशियात कैसे आए? पहले तो ये कि यहाँ लियारी में मंशियात बनती है, ऐसी तो कोई बात है नहीं। लियारी में कोई मंशियात की फैक्ट्रियाँ भी नहीं है, तो लियारी में मंशियात आती कहाँ से है? अच्छा, आपका तज़िया क्या कहता है कि लियारी के अवाम क्या अब भी उस जमात को वोट देंगे जिसको पिछले 50 सालों से वोट देते आए हैं? देखिए, मैंने कहा ना कि गिरफ्त एक ज़माने में पीपल्स पार्टी की कमज़ोर हो गई थी। मुख्तलिफ असबाब थे, गैंगवार था, मुख्तलिफ चीज़ें थी, लोग बागी हो गए थे। लेकिन हालिया बल्दियाती इंतखाबात में एक बार फिर पीपल्स पार्टी ने अपनी एक गिरफ्त लियारी में खासी मजबूत कर ली है। हालांकि लियारी में पीपल्स पार्टी में ग्रुप बंदी भी है, ज़बरदस्त किस्म की ग्रुप बंदी है, हर किसी का अपना ग्रुप भी है। लेकिन इसके बावजूद लियारी से इस दफ़ा बल्दियाती इलेक्शन में खासा वोट होने मिला है। अच्छा, ये वाज़ेह कीजिएगा कि लियारी के हलकों से जीतने वालों के खुद के हालात तो बदल गए, लेकिन लियारी फिर भी तबाही का शिकार रहा। क्यों? ये इसलिए कि ये मामला पूरे मुल्क से ताल्लुक़ रखता है। आप अगर सिर्फ लियारी की बात न करें, जिस भी हलके से जो लोग मुंतखब होते हैं उनके हालात बदल जाते हैं, वोटर के हालात वही रहते हैं। लेकिन लियारी में ये ज़रा ज़्यादा ही हो रहा है और होता आ रहा है और शायद होता रहेगा, क्योंकि जो लोग लियारी में बड़े ओहदे पे आ जाते हैं वो फिर लियारी के बजाय किसी और बड़े सोसाइटी में शिफ्ट हो जाते हैं और लियारी के लोग वहीं रह जाते हैं। ये गिला पूरे पाकिस्तान के वोटर का है। बहुत शुक्रिया अरबाब चांडियो साहब। लियारी के अवाम ने कई सालों बाद पीपल्स पार्टी पर अदम एतमाद करके जमात इस्लामी को वोट दिया, लेकिन जमात इस्लामी भी लियारी के हालात नहीं बदल सकी। आइए बात करते हैं नायब अमीर जमात इस्लामी कराची उसामा रजी से कि लियारी की आवाज़ ऐवानों में जाकर घुट क्यों जाती है। अच्छा उसामा साहब, ये बताइएगा कि लियारी में बिजली, गैस और पानी नायाब हो गए, आप उनके नुमाइंदे थे, आप बेहतरी क्यों नहीं ला सके? लियारी का बुनियादी सवाल ये है कि जो लोग सन 70 से वहाँ पर मुंतखब हो रहे हैं, एक दफ़ा नहीं 70 दफ़ा मुंतखब हुए हैं, उन्होंने क्या किया? और मैं लियारी के अवाम से भी ये सवाल करता हूँ कि 70 साल हो गए, सन 70 से आप उन्हें मुंतखब कर रहे हैं,
اور सन 70 سے لے کر اب تک انہوں نے آپ کی تقدیر بدلنے کے لیے کچھ بھی نہیں کیا اور آپ نے اپنا سب کچھ ان کے اوپر نشاور کر دیا. تو یہ چیز آخر اگر آپ اسی طرح چلائیں گے تو پھر کیا مستقبل ہے؟ لہٰذا جماعت اسلامی کے پاس ایک چیز ہے کہ وہ عوام کی امانت و دیانت کا پاس کرتی ہے اور جو عوام کا پیسہ ہے عوام کے اوپر خرچ کرتی ہے اور ایک پیسہ بھی اپنے اوپر لگانا ہے اپنی جیب میں ڈالنا حرام سمجھتی ہے. اچھا اسامہ صاحب یہ واضح کیجیے گا کہ لیاری کا نوجوان منشیات فروشی اور منشیات کا عادی ہو گیا، اس مسئلے پر قابو کیوں نہیں پایا جا سکا؟ دیکھیے ہر چیز کی چاہے وہ اصلاح ہو یا فساد ہو اس کی جڑ جو ہے وہ حکومت اور نظام حکومت ہے. لیاری کے لوگوں کو، لیاری کے بچوں کو اگر تعلیم نہیں مل رہی ہے، اگر ان کا مستقبل محفوظ نہیں ہے، اگر ان میں منشیات کی طرف دھکیلا جا رہا ہے تو یہ سب حکومت کی سرپرستی میں ہوتا ہے. آپ مجھے بتائیے کون سا منشیات کا اڈہ ہے جو پولیس کی سرپرستی کے بغیر چل رہا ہو؟ اور سب سے بڑی اس کی جواب دہ پیپلز پارٹی ہے اور اس کے بعد MQM ہے جو وہاں پر پیپلز پارٹی کی ہمیشہ سے اتحادی رہی ہے. منشیات کی لت اس لیے نوجوانوں کو لگائی جاتی ہے کہ نوجوان اپنے جینوئن ایشوز کے اوپر سوچ نہ سکیں. نوجوان اگر انہیں اپنا مستقبل نظر نہ آتا ہو تو یہ فرار کے راستے ہیں جس کی طرف ان کو دھکیلا جاتا ہے اور ان فرار کے راستوں میں تھوڑی دیر کے لیے کوئی ایک سٹا لگا لے، کوئی ایک ٹھرا مار لے، کوئی اس طرح کی ایک فلک سیر کر لے اور بس اس کے ذریعے وہ سمجھے کہ بس اس کو تھوڑا سکون مل گیا ہے. لیکن یہ سب فرار کی راہیں ہیں اور نوجوانوں کو کراچی کے اور پاکستان کے اور لیاری کے اس ملک کے مظلوم پسے ہوئے عوام کے مستقبل کو تاریک کرنے والے اقدامات ہیں جو سرکاری سرپرستی میں ہوتے ہیں. اچھا لیاری کے عوام کا ایک شکوہ ہے کہ جب ووٹ مانگنا ہوتا ہے تو ساری سیاسی جماعتیں گھر گھر تک پہنچتی ہیں، لیکن ایک مرتبہ جیتنے کے بعد گھر تو کیا وہ علاقے میں بھی نظر نہیں آتے. دیگر تمام پارٹیوں کا تو یہی معاملہ ہے. نون لیگ بھی وہاں سے کبھی منتخب ہوئی ہے کسی نہ کسی درجے میں، پیپلز پارٹی تو ہوتی ہی رہی ہے ہمیشہ سے، MQM بھی وہاں سے منتخب ہوتی رہی ہے. جماعت اسلامی وہاں سے 2 دفعہ منتخب ہوئی ہے. پہلے ان کے بابو غلام حسین منتخب ہوئے تھے، وہ بھی آج الحمدللہ وہیں پر رہتے ہیں. جو کچھ لیاری کے عوام پہ گزرتی ہے وہی ان پہ بھی گزرتی ہے. سید عبدالرشید کو منتخب کیا لیاری والوں نے، آج بھی وہیں رہتے ہیں. جو کچھ عوام پہ گزرتی ہے وہی ان پہ بھی گزرتی ہے. تو لہٰذا جماعت کے نمائندے عوام کے درمیان رہتے ہیں اور وہ کبھی بھی اور وہ کہیں کسی بھی وجہ سے کوئی اور بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، صرف اسٹیٹس کا مسئلہ نہیں ہوتا ہے، اور بھی مسئلے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے لوگ ایک آبادی سے دوسری آبادی میں جاتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ لیاری حکومت سندھ کی آخری ترجیحات میں شامل کیوں ہے؟ پیپلز پارٹی کا پورا جو کنڈکٹ ہے وہ بنیادی طور پہ عوام دشمن، جمہوریت دشمن اور کراچی دشمن ایٹیٹیوڈ ہے اس کا پورا. یہ ایک مخصوص طبقے کی اجارہ داری کی نمائندہ پارٹی ہے جو بنیادی طور پہ جاگیردار اور وڈیرہ شاہی طبقہ ہے جس نے پورے سندھ پہ قبضہ کیا ہوا ہے. اور وہی یہاں پہ بھی انہوں نے لسانی بنیادوں کے اوپر اپنے کچھ حلقے بنانے کی کوشش کی ہے اور ان حلقوں کی صورتحال یہ ہے، ایک ملیر کی سیٹ جو دیو ملیر کی طرف ہے اور ایک یہاں پر لیاری میں. یہ دونوں علاقے کھڈر بنے ہوئے ہیں اور یہیں سے پیپلز پارٹی منتخب ہوتی. انہوں نے اس کو ایک لسانی رنگ اس طرح سے دیتے ہیں کہ ایک یہ جو جاگیردار اور سردار اور وڈیرہ شاہی طبقہ ہے یہی ان آبادیوں کے اوپر مسلط رہتے ہیں. یہ اپنی ان عوام کو، سندھ کے عوام کا، سندھی بولنے والے عوام کا اور بلوچی بولنے والے عوام کا سب سے بڑا دشمن اگر کوئی ہے تو وہی سردار اور جاگیردار اور وڈیرہ شاہی طبقہ ہے. بہت بہت شکریہ. عوام کا یہ حق ہے کہ وہ جن نمائندوں کو ووٹ دے کر ایوانوں تک پہنچاتے ہیں ان سے سوال کریں کہ وہ مؤثر انداز میں ان کی آواز بلند کیوں نہیں کر سکے، اور اگر نہ کر سکے تو استعفیٰ کیوں نہیں دیا اور مراد سے فائدہ کیوں اٹھاتے رہے. شاید ان سوالات کے جوابات سابق MNA نبیل گبول کے صاحبزادے نادر گبول جو لیاری کے مقامی رہنما ہیں دے سکے. اچھا نادر گبول صاحب، ایک وقت میں کہا جاتا تھا کہ لیاری سے پاکستان پیپلز پارٹی اگر الیکشن میں کھمبا بھی کھڑا کر دے تو وہ جیت جائے گا، اور لیاری کی صورتحال دیکھتے ہوئے لگتا ہے کہ واقعی الیکشن میں بے زبان کھمبے کھڑے کیے تھے.
کیا یہ ووٹرز کے حق کا استحصال نہیں ہے؟ کھمبے تو پیپلز پارٹی نے کبھی بھی نہیں کھڑے کیے ہیں. جب بھٹو صاحب نے پارٹی کی بنیاد رکھی تھی اس سے پہلے, بھٹو صاحب کے دور سے پہلے تو میرے پردادا جو کراچی کے 2 دفعہ لارڈ میئر بھی رہ چکے ہیں انگریزوں کے دور میں, اور انگریزوں کے دور میں ہی ڈپٹی اسپیکر رہ چکے ہیں. پھر جب بھٹو صاحب آئے تھے تو ظاہر سی بات ہے انہوں نے دیکھا کہ سب سے اچھا سوٹیبل میرا نمائندہ یہاں پہ کون ہو سکتا ہے کینڈیڈیٹ پارٹی کا جو عوام کو نمائندگی کرے. پھر جب شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ آئی تھی تو انہوں نے بھی کسی کھمبے کو نہیں کھڑا کیا, انہوں نے میرے والد صاحب کو ٹکٹ دی, اور اللہ کا شکر ہے میرے والد صاحب کو لیاری کی عوام نے 6 دفعہ کامیاب بنا کے آگے پیش کیا, جس کی وجہ سے جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ لیاری شہید محترمہ بے نظیر بھٹو یونیورسٹی بھی قائم کی گئی, جدید پارکس, فیملی سینٹرز, آرٹ سینٹرز, روڈز, لیاری کی عوام کے لیے روزگار. تو یہ سب میرے والد صاحب کی محنتیں تھے, اور پیپلز پارٹی کی مہربانی تھی کہ انہوں نے میرے والد صاحب پہ یقین کیا, ٹرسٹ کیا. تو ابھی بھی لیاری مجھے نہیں لگتا کہ اتنا کوئی ہلکا لے رہا ہے یا پیپلز پارٹی اس کو ہلکا لے رہی ہے کہ خدا نخواستہ کسی کھمبے کو کھڑا کرے گی. ظاہر سی بات ہے لیاری کی جو عوام ہے جس کو پسند کرتی ہے, جو نمائندہ لیاری کے مسئلے مسائل سمجھتا ہے اور لیاری کی بہتر نمائندگی کر سکتا ہے, لیاری کی عوام کی بہتر ریپرزنٹیشن کر سکتا ہے ایوانوں میں, اسی کو ہی لے کر آئے گی. اچھا, لیاری میں فٹ بالرز کے لیے گراؤنڈ تو بنا دیا, لیکن وہ جو فٹ بالرز ہیں ان کے گھر کے جو چولہے ہیں ان کو روشن کرنے کے لیے گیس فراہم کیوں نہیں کر سکے؟ دیکھیں جی, لیاری کے مسائل تو بہت زیادہ ہیں اور بہت زیادہ اس کے ڈائمنشنز اور پہلو ہیں. بالکل آج کل جو سب سے بڑا ایشو لیاری کے اندر ہے وہ یہی ہے کہ 16 گھنٹے وہاں پہ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, گیس کی وہاں پہ شدید قلت ہے, جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ لیاری کی عوام بھی مظاہرے کرنے پہ مجبور ہو رہی ہے. اور کیونکہ میرے والد صاحب وہاں سے کئی دفعہ ان کی نمائندہ بن کر نکلے ہیں, MNA بن چکے ہیں وہاں سے MPA, حالانکہ ابھی وہ اس وقت وہاں کے آفیشلی MNA تو نہیں ہے, مگر وہ ایک تقریب تھی میئر کراچی کی جہاں پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب چیئرمین پیپلز پارٹی کے ساتھ ملنے کا موقع ملا میرے والد صاحب کو. تو انہوں نے یہی ایشو ریز کیا. گیس کا جو آپ کہہ رہے ہیں, گیس کا اللہ کا شکر ہے کہ ایک قائد اعظم کے مزار سے جو نمائش چورنگی وغیرہ ہے وہاں سے ایک لائن کنیکٹ کی جا رہی ہے, جو کہ لیاری تک ایک نئی لائن بچھائی جائے گی, اور اس پہ کام چل رہا ہے آلریڈی. لیاری میں سندھ پولیس کی ناک کے نیچے منشیات فروشی اور منشیات نوشی جاری ہے, کیا سندھ پولیس سندھ حکومت کے ماتحت اب نہیں رہی ہے؟ دیکھیں, لیاری کے اندر منشیات ابھی بھی بک تو رہی ہے, مگر پہلے کے بنسبت بہت زیادہ کم ہو گئی ہے. اگر پہلے جو منشیات فروش تھے وہ واقعی میں ایک وہاں کے لیاری کی رہائشوں کے لیے ایک ناک کا دم بن چکے تھے, مگر اللہ کا شکر ہے پولیس نے بہت اچھی کارروائی کر کے لیاری کو ایک بہت زیادہ پرامن علاقہ بنایا ہے. ابھی بھی اگر لیاری کے اندر کچھ ایسے عناصر ہیں جو ان چیزوں میں انوالوڈ ہیں تو ان کو ابھی بھی پولیس ڈھونڈ کے ان کو سلاخوں کے پیچھے ڈال رہی ہے. یہ دنیا کے ہر بڑے ملک میں, امریکہ میں, لنڈن میں, ہر جگہ اس طرح کی واقعات ہوتے ہیں, مگر یہ بات سچ نہیں ہے کہ لیاری اس چیز میں بہت زیادہ انوالوڈ ہے یا لیاری کو سنگل آؤٹ کرنا چاہیے. لیاری باقی کراچی سے اللہ کا شکر ہے بہت بہتر ہے, پرامن لوگ ہیں لیاری کے, اور لیاری کا ماحول بھی بہت زیادہ بہتر ہے کافی سارے علاقوں کے بنسبت. اچھا, لیاری میں پاکستان پیپلز پارٹی کا انتخابی نشان تیر پہلے لوگوں کے دل کے آر پار تھا, لیکن اب وہی تیر لیاری کے چوراہوں اور چوکوں پر پیوست ہو چکا ہے. کیا آپ کو نہیں لگتا کہ جعلی ووٹنگ کے بغیر اب لیاری میں آپ انتخابات نہیں جیت سکتے؟ نہیں, ایسی بات نہیں ہے. ہمارا جو اپنا ذاتی دفتر ہے میرے والد صاحب کا, وہ لیاری کے گڑھ آرٹ چوک کے اوپر ہے. اگر آپ اس کو آس پاس عوام سے پوچھیں وہاں پہ رہائشیوں کو تو وہ بتائیں گے کہ وہ آفس ہر وقت کھلا ہوتا ہے. میں خود پرسنلی وہاں پہ ہر دن جانے کی کوشش کرتا ہوں. اگر کوئی مصروفیات ہوتی ہے تو پھر کوئی نہ کوئی ہمارا وہاں پہ نمائندہ وہاں پہ بیٹھا ہوتا ہے جو لوگوں کے مسئلے مسائل سنتا ہے. لوگوں کے, آپ کو پتہ ہے, ہر قسم کے مسائل ہوتے ہیں. لیاری ایک بڑا علاقہ ہے, لاکھوں کی آبادی ہے, تو خواتین کے مسئلے وہاں پہ بڑے آتے ہیں, روزگار کے مسئلے آتے ہیں, اور تمام مسئلے ہم لوگ سنتے ہیں اور اپنی پوری کوشش کرتے ہیں کہ ان مسائلوں کو حل کریں. اب ظاہر سی بات ہے جتنا بڑا ایک علاقہ ہوگا اسی طرح سے مسئلے مسائل آئیں گے, مگر اوور آل میں سمجھتا ہوں کہ لیاری کی جو سچویشن ہے وہ آج 2023 میں 2013 کے اگر مقابلے میں آپ کمپیئر کریں تو 10 سال میں بہت زیادہ امپروو ہوئی ہے, اور انشاءاللہ مزید امپروو ہوتی رہے گی. لیاری میں ماضی میں جو وعدے کیے گئے وہ کبھی پورے نہیں ہو سکے. لیاری کا لٹریسی ریٹ سب سے کم ہے. کیا لیاری کے عوام کے نصیب میں صرف بھوک, افلاس, بے روزگاری, لوڈ شیڈنگ, پانی کی کمی ہے؟ دیکھیں, لیاری کے اندر تعلیم کی کمی نہیں ہے. اگین میں وہی بات ریپیٹ کروں گا کہ لیاری کے لحاظ سے جو ایک عام تاثر دیا جاتا ہے
پوری دنیا کو، وہ بہت زیادہ غلط ہے اور اس کو چینج کرنے پہ ہم بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں. اور لیاری کے اپنے جو نوجوان ہیں وہ اپنی طرف سے بھی بہت زیادہ محنت کر رہے ہیں، اپنا نام منوا رہے ہیں پورے پاکستان بلکہ پوری دنیا میں، جس سے یہی جو ایک تاثر دیا گیا تھا لیاری کے بارے میں کہ وہاں پہ تعلیم کی کمی ہے، تو اس سب کو چینج کیا جا رہا ہے. لیاری یونیورسٹی کے اندر میکسیمم جو سیٹس ہیں وہ لیاری کے بچے ہی ان پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں. میڈیکل کالج کے اندر بھی لیاری کے بچے ہی اکثریت میں ہیں، مگر لیاری والے ہمیشہ کی طرح آج بھی بہت زیادہ ویلکمنگ ہے. اگر پورے پاکستان سے وہاں پہ بچے لیاری یونیورسٹی میں یا میڈیکل کالج میں پڑھنے آتے ہیں تو وہ بھی ہماری بچے ہیں، ہماری بھائی بہن ہیں، تو ان کے لیے بھی کوئی پابندی تو نہیں ہے. مزید اور بالکل گنجائش ہے لیاری کے اندر اور فیسلٹیز، جس کی وجہ سے لیاری یونیورسٹی جو ہے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو یونیورسٹی، اس کو بھی ایکسپینڈ کیا جا رہا ہے. ایک بڑا کیمپس بنایا جا رہا ہے عن قریب، جس کی وجہ سے لیاری کے اور بچوں کو وہاں پہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا. لیاری میڈیکل کالج بھی جو ہے اس کو بھی ایکسپینڈ کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ لیاری کے اور بچوں کے لیے وہاں پہ ویکنسی کریٹ ہوگی اور ان کو ایڈجسٹ کیا جائے گا. بہت بہت شکریہ. لیاری کے علاقے میں بے نظیر بھٹو شہید یونیورسٹی کے قیام کی ضرورت کب محسوس ہوئی، جانتے ہیں لیاری کے سماجی رہنما حبیب حسن صاحب سے. دیکھیں، جب 2007 میں 2008 میں ہماری گورنمنٹ آئی اتنے عرصے کے بعد، ماشاء اللہ کے بعد، تو پھر زرداری صاحب جو کو چیئر پرسن بھی تھے، پھر بعد میں وہ صدر پاکستان بھی ہوئے، تو زرداری صاحب نے یہ احسان کیا لیاری پہ. انہوں نے لیاری کو 2-3 بڑی چیزیں دی، اور میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بہت بڑا کام کیا. لیاری میں جتنے بھی کام ہوئے اس میں ایک بہت بڑا کام جو ہے وہ لیاری یونیورسٹی اس لیے بھی کہ ہمارے بچے جب کراچی یونیورسٹی جانے کی کوشش کرتے ہیں تو وہاں پہنچ نہیں پاتے، بہت دور بھی ہے اور ان کو اتنا کاسٹلی بھی پڑتا ہے. آپ کو پتہ ہے سارے غریبوں کے بچے ہیں، مزدور پیشہ لوگ ہیں. تو یہ جو یونیورسٹی یہاں بنی، جیسے تیسے اس کو قائم کیا گیا. بے نظیر بھٹو جتنی بڑی لیڈر ہے ان کے نام سے پھر لیاری میں ایک یونیورسٹی کا ہونا، اور وہ یونیورسٹی اس وقت اپنے محدود وسائل میں آپ دیکھیں گے نا بہت زیادہ نام لے رہی ہے. بہت زیادہ وہاں سے بچے بھی پڑھ رہے ہیں، نکل رہے ہیں، BBA کر رہے ہیں، MBA کر رہے ہیں. لیاری میں سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے ایک ہسپتال کا وعدہ کیا تھا، مگر اس ہسپتال کے قیام میں اتنا طویل عرصہ کیوں لگا؟ اسپتال تو آپ دیکھیں گے یہ بہت پرانا پروجیکٹ تھا. ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے، جس کو ہم شہید بابا کہتے ہیں، انہوں نے اس کا آغاز کیا تھا، لیکن پھر ماشاء اللہ کے دور میں اس کی بلڈنگ ایسی رہ گئی. پھر بی نے آ کے اس بلڈنگ کو مکمل کرایا، اس پہ کام شروع ہوا، ہاسپٹل بنا، اور آج فی زمانہ وہ بہت اچھی حالت میں. میں نہیں کہتا بہت ہی آئیڈیل کنڈیشن ہے، لیکن جس طرح کے حالات ہیں ہمارے اس لحاظ سے بہت اچھا ہے. روزانہ 5-6 ہزار مریض وہاں OPD میں جاتے ہیں. وہاں ایک NIC BVD کا ایک یونٹ بھی قائم ہے. اس سے میں بہت لیاری والوں کو یا ارد گرد کے رہنے والوں کو اس سے بہت فائدہ ہوا. اس کی وجہ سے ہمارے یہاں ہیلتھ کے مسائل میں کافی حد تک بہتری آئی ہے. جہاں پاکستان پیپلز پارٹی نے بے نظیر بھٹو شہید گرلز کالج قائم کیا، وہیں لیاری کے عوام کے لیے ایک لاء کالج کا قیام بھی عمل میں آیا. جانتے ہیں اس لاء کالج سے اب تک کتنے وکلاء فارغ التحصیل ہو چکے ہیں. دیکھیں، لاء کالج بلڈنگ بنی، لاء کالج قائم نہیں ہوا. اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ لیاری یونیورسٹی کے ساتھ اس کی ایفیلیشن تھی، اور لیاری یونیورسٹی کا اپنا نظام جو ان کا قواعد ہیں اس کے مطابق صرف ایک کالج اس کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہو سکتا ہے لاء کا. تو وہ پہلے وہاں ایک کالج ملیر میں ہے لاء کا، وہ اس کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہے. تو وہ بلڈنگ اب لاء کالج نہیں ہے، وہ ہمارے پاس IT کا پورا یونیورسٹی کا پورا IT ڈپارٹمنٹ وہیں پر ہے. سارے کمپیوٹر ڈپارٹمنٹ اور IT ڈپارٹمنٹ جتنے بچے ہیں وہ وہاں سے مستفیض ہو رہے ہیں. لاء کالج بذات خود یہاں موجود نہیں ہے. حکومت سندھ نے لیاری کے غریب عوام کے لیے لیاری کے علاقے میں کتنے اسکولز قائم کیے، جانتے ہیں حبیب حسن صاحب سے. کام ہی پیپلز پارٹی کے دور میں ہوئے اور کسی نے تو کچھ کیا نہیں. تو یہاں ہمارے پاس کوئی، اگر آپ پرائمری اسکولوں کو الگ الگ سے گنیں گے تو کم از کم لڑکوں اور لڑکیوں کے کوئی 150 سے زیادہ پرائمری اسکول ہیں، اور بلکہ 200 کے قریب ہیں.
اور کوئی 30 کے قریب ہمارے پاس سیکنڈری اسکول ہیں. اب ان میں سے بہت سارے اسکولوں کو مرج کر کے 1 باؤنڈری اسکول اس طرح کا بھی کیا گیا ہے، لیکن بنیادی طور پر ہمارے پاس کوئی سرکاری 250 کے قریب اسکول ہیں اس چھوٹی سی ویسنٹی میں. لیاری کے نوجوان اپنے آپ کو جسمانی لحاظ سے چاق و چوبند رکھنا پسند کرتے ہیں اور کھیل کود کو اپنی زندگی کا اہم حصہ سمجھتے ہیں. انہی جذبات کو مد نظر رکھتے ہوئے سندھ سرکار نے ککری گراؤنڈ پر 1.3 بلین روپے صرف کر کے اس گراؤنڈ کو بحال کرنے کا پروجیکٹ بنایا ہے، جس کا افتتاح بلاول بھٹو زرداری نے 21 جون 2023 کو کیا. دیکھیں، ککری گراؤنڈ ہماری ضرورت تھی اور اس کا اچھا بننا بھی ہمارے لیے تھا، لیکن چونکہ مقامی لوگوں کو جو فٹ بال کے لوگ ہیں ان سب کا وہاں کوئی انوالومنٹ نہیں تھی. ان سے ہٹ کر لوگوں نے اپنے حساب سے انجینئرز نے بنایا، تو اب اس میں بھی بہت ساری خامیاں آ گئی ہیں. آپ دیکھیں گے، ایک تو یہ کہ آپ نے گراؤنڈ ختم کر دیا. وہاں کوئی 7-8 کلبز جا کے ورزش کرتے تھے، وہ پلیئرز بنتے تھے، ڈیلی کے مقابلے ہوتے تھے، تو وہ ختم ہو گیا. اب اگر آپ اتنا بڑا ایک پروجیکٹ بنا رہے ہیں تو آپ ان بچوں کا بھی سوچیں جو وہاں سے فٹ بالر نکل رہے ہیں، ان کا تو کھیل بند ہو گیا، اب وہ کہاں جائیں گے؟ تو اب کیا میں آپ کے توسط سے یہی کہوں گا کہ اگر اس کو دیکھا جائے، ہم جیسے لوگوں کے ساتھ میٹنگ کی جائے، تو بنیادی طور پر اگر آپ ایک اچھا گراؤنڈ بناتے ہیں، جیسے آپ بی نے ہمیں بنا کے دیا، پیپلز پلے گراؤنڈ جب بنا، وہاں کوئی بہت بڑا گراؤنڈ تھا، ایٹ اے ٹائم 3-3 4-4 میچز ہوتے تھے، وہ ختم ہو گیا. اب وہاں پہ کوئی ایک ٹیم بھی جا کے نہیں کھیل سکتی. گراؤنڈ تو آپ نے بہت خوبصورت عالی شان بنا دیا، لیکن ہمارے لیے نہیں ہے. یہ وہی ککری گراؤنڈ ہے جہاں 1987 میں بے نظیر بھٹو اور آصف علی زرداری کی شادی ہوئی تھی. لیاری کے فٹ بالرز کے لیے یہاں محمد علی جوہر ککری فٹ بال گراؤنڈ اور لیاری کے باکسرز کے لیے استاد محمد علی کمرانی باکسنگ ارینا کی تعمیراتی کام زور و شور سے جاری ہے. مگر جانتے ہیں لیاری میں باکسنگ کا مستقبل اب کیا ہے؟ باکسنگ اصل میں سیاست کا شکار ہو گئی ہے. باکسنگ کا ہمارے پاس بہت بڑا کریز موجود ہے، لیکن اس کی سرپرستی نہیں ہے. سرپرستی تو کسی بھی کھیل کی نہیں ہے. میں بار بار جتنے بھی ہمارے اتنی میڈیا ٹاکس ہوئی ہیں تو میں نے ان میں یہی بات کرنے کی کوشش کی ہے کہ کوئی سرپرستی نہیں، نہ پرائیویٹ ادارے سرپرستی کرتے ہیں، نہ ہی گورنمنٹ کوئی سرپرستی کا بندوبست کرتی ہے. تو یہ سرپرستی نہ ہونے کی وجہ سے یہ سارے کھیل ہمارے برباد ہو رہے ہیں. یہاں سے آپ کو انٹرنیشنل فٹ بالر اب نکلتے ہوئے نہیں دکھائی دیں گے. آپ نے گراؤنڈ ہی ختم کر دیے. یہ لیاری جنرل کا گراؤنڈ بھی آپ بنا رہے ہیں، وہ بھی بند ہے 1 سال سے. ککری گراؤنڈ آپ نے بنا دیا 2 سال سے، وہ بھی بند ہے. اب ہمارے پاس گراؤنڈ نہیں ہے کھیلنے کے لیے. ایک گراؤنڈ رہ گیا گبول پارک، باقی چھوٹے چھوٹے گراؤنڈس ہیں. تو اگر آپ ہمیں گراؤنڈس نہیں دیں گے تو ہمارے پلیئر کھیلیں گے کہاں؟ جب تک وہ کھیلیں گے نہیں تو بنیں گے کیسے؟ لیاری کے عوام میں بھرپور ٹیلنٹ موجود ہے، لیکن زندگی کے بنیادی مسائل جس میں پانی، گیس، بجلی، انفراسٹرکچر میں انہیں اتنا الجھا دیا گیا ہے کہ وہ شدید ذہنی اذیت کا شکار ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ سندھ حکومت ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے فوری اقدامات کرے گی. اسی کے ساتھ سرآئینہ ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.